मेरी बीवी शबाना बहुत ही अमीर खानदान से ताल्लुक रखती थी, मगर आज तक उसने कभी पैसे की नुमाइश नहीं की थी। वो हर वक्त सादा से कपड़ों में रहती, हमारे घर में काम के लिए मुलाजमा तक नहीं थी। वो मुल्तान शहर के साथ एक छोटे से गांव की रहने वाली थी और एक पीर साईं की बेटी थी, जहां उसके बाप और दादा ने पैसे के साथ साथ बहुत इज्जत कमाई थी। वो जिम्मेदार भी थे, मगर देखने में बिल्कुल सादा से लोग थे। मेरा नाम जावेद है, मैं मुल्तान शहर में रहता था और शबाना मेरी खाला की बेटी थी, इसलिए मेरी शादी उसके साथ हो गई। शबाना के साथ मेरी जिंदगी बहुत अच्छी गुजरी थी। मेरी शादी को 10 साल का अरसा गुजर गया था। अल्लाह ताला ने हमें 2 बच्चे भी अता किए थे। इन 10 सालों में उसने बहुत से फलाही काम किए थे। मुल्तान इस्टर अस्पताल में मेरी बीवी की तरफ से रोजाना तकरीबन 1000 लोगों को मुफ्त खाना खिलाया जाता था। मेरी बीवी ने बहुत सी यतीम लड़कियों को जहेज देकर उनकी शादी भी करवाई थी। उसने 3 मस्जिदें भी बनवाई थी। अगर यहाँ पर मैं अपनी बीवी के फलाही काम गिनवाने लग जाऊं तो शायद मुझे सारा दिन ही गुजर जाएगा। मगर आज मैं बहुत ही गमजदा था, क्योंकि मेरी बीवी शबाना फोत हो गई थी। उसे अचानक दिल का दौरा पड़ा था और वो एक ही रात में फोत हो गई थी। खानदान वाले अभी तक हैरान थे, क्योंकि हमारे घर में सुकून ही सुकून था और हम दोनों के दरमियान आम शादीशुदा जोड़ों की तरह कभी लड़ाई झगड़ा भी नहीं हुआ था। मगर होने को कौन टाल सकता है। उसको भी अचानक दिल का मर्ज लाहक हो गया और वो अपने वक्त पर चली गई। मेरे बच्चे सदमे की हालत में बुरी तरह रो रहे थे और खानदान वाले उनको संभाल रहे थे। मैं मर्दों के दरमियान गमजदा सा बैठा हुआ था। मेरा दिमाग बिल्कुल बंद हो चुका था। मुझे सोच सोच कर ही फिक्र हो रही थी कि अब मेरे घर का क्या बनेगा। मैं अपनी बीवी के बगैर कैसे जिंदगी गुजारूंगा। सबसे बढ़कर मेरी बेटी और बेटा बहुत छोटे थे। अभी बच्चों को माँ जैसा प्यार कोई नहीं दे सकता था। मेरी बीवी का गुस्ल और कफन का इंतजाम करने के बाद घर वालों ने मुझे अंदर बुलाया, ताकि मैं जनाजा उठाने से पहले अपनी बीवी को आखिरी बार देख लूं। मैं अंदर गया तो बीवी को देखकर मेरा दिल बैठने लगा था। मैं मर्द था, मगर फिर भी फूट फूट कर रोया। मैं अपनी बीवी से मोहब्बत करता था और वो बहुत ही नेक औरत थी। अपनी बीवी को आखिरी बार रुखसत करना मेरे लिए बहुत अजियतनाक था, मगर मैंने इस गम को भी सह लिया और जनाजे को कंधा देकर जनाजा गाह की तरफ बढ़ गया। बीवी की आखिरी रस्मात के बाद मैं घर पहुंचा तो पता चला कि मेरी छोटी बेटी की तबीयत बहुत खराब है। वो अपनी माँ के बहुत करीब थी, इसलिए ये सब बर्दाश्त नहीं कर पा रही थी। वो 4 साल की बच्ची थी। मैं अपना दुख भुलाकर बेटी को संभालने लगा, मगर उसका बुखार बहुत ज्यादा बढ़ चुका था। अभी दिन का वक्त था, इसलिए मैं बेटी को लेकर अस्पताल पहुंच गया। डॉक्टर ने बहुत मुश्किल से उसका बुखार कम किया, मगर उसमें ही हमें शाम से रात हो गई। बच्ची को घर लाया तो वो मुझसे दूर होने को तैयार ना थी। उसे संभालने के चक्कर में मैं अपनी बीवी की कब्र पर उस दिन दोबारा नहीं जा सका था और दूसरा दिन भी ऐसे ही निकल गया। 2 दिन बाद मेरी बेटी की हालत संभली तो मैंने दिन के वक्त उसे सुलाया और खुद बीवी की कब्र पर पहुंच गया। मैं जैसे ही कब्र पर पहुंचा, मुझे देखकर कब्रिस्तान में मौजूद 2 कुत्ते मुझे देखकर भौंकने लगे और अचानक मेरी बीवी की कब्र पर पंजे मारने लगे। मैंने उन कुत्तों को भगाने की कोशिश की, मगर वो मुसलसल भौंक रहे थे और उनकी आंखों में शायद मुझे आंसू भी दिखाई दे रहे थे। मैंने बहुत मुश्किल से उन कुत्तों को वहां से भगाया था। उसके बाद मैं सर झटक कर बीवी की कब्र पर फातिहा पढ़ने लगा और कुछ देर बाद उठकर घर चला गया। घर में अभी मेहमान मौजूद थे। मेरे बहन भाई भी मेरे घर में ही रह रहे थे। अभी और जानने वाले भी ताजियत के लिए आ रहे थे। अब मैं रोज बीवी की कब्र पर 1 घंटे के लिए जरूर जाता था, मगर मैं जब भी बीवी की कब्र पर जाता, वो दोनों कुत्ते कब्र के पास आकर भौंकने लगते। मैं उन्हें डराकर वहां से भगा देता, मगर मुझे ये बात परेशान करने लगी। मैं घबराहट का शिकार होने लगा कि न जाने मेरे जाने के बाद मेरी बीवी की कब्र के साथ ये कुत्ते क्या करते होंगे। मैंने अपनी बीवी की कब्र भी कच्ची रखी थी। कब्र पक्की करना या उस पर संगे मरमर लगाना गुनाह था। अब मुझे यही बात परेशान कर रही थी कि कच्ची कब्र को वो कुत्ते खोदने ना लग जाएं। मैं घर जाने से पहले भी बार बार उन कुत्तों को वहां से दूर भगाता था और जब तक घर में रहता तब भी मुझे अपनी बीवी की कब्र की फिक्र सताती रहती। मैंने जिंदगी में कभी किसी कुत्ते को ऐसे कब्र की खुदाई करते हुए नहीं देखा था।
मेरी बीवी की कब्र बहुत अच्छी बनी हुई थी और कब्र की खुदाई में भी कोई मसला नहीं हुआ था। फिर न जाने क्यों वो कुत्ते मेरी बीवी की कब्र पर हर वक्त मंडलाते रहते थे। कुछ दिन बाद घर से मेहमान रुखसत हो गए तो हमारे घर की रूटीन मामूल पर आ गई। मेरी बीवी की कमी हम तीनों को बहुत शिद्दत से महसूस होती थी। मेरे बच्चे माँ को याद कर करके रो पड़ते थे। मैंने अपनी मुलाजमत पर जाना शुरू किया तो घर पर अकेले बच्चों का रहना मुश्किल हो गया। मैंने घर पर एक मुलाजमा रख ली। वो औरत मेरी मरहुमा बीवी के गांव की रहने वाली थी। वो बेवा और बे औलाद थी, इसलिए उसको मैंने अपने बच्चों का ख्याल रखने के लिए घर में रख लिया। वो बच्चों को बहुत प्यार से संभालती थी। बच्चे उसकी वजह से कुछ नॉर्मल होने लगे तो मैं मुतमईन हो गया। मैंने बीवी की कब्र पर जाना मामूल बना लिया था और मैं फुर्सत में वहां जाता और काफी देर बैठकर वहां तिलावत करता रहता। वो दो कुत्ते अब भी मुझे देखकर मेरी बीवी की कब्र पर मंडलाते रहते थे और भौंकते हुए मुझे मुतवज्जा करके मेरी बीवी की कब्र खोदने की कोशिश करते। शुरू में तो मैं गुस्सा करके उन्हें भगाता रहता था, मगर अब मैं सोचने पर मजबूर हो गया कि वो सब कब्रें छोड़कर मेरी बीवी की कब्र पर क्यों आते थे। लेकिन कब्र को बिला वजह खोलना भी मुमकिन नहीं था। एक नासमझ जानवर की हरकत पर मैं अपनी बीवी की कब्र नहीं खोल सकता था। मैं कितने ही दिन उन कुत्तों की बात समझकर नजरअंदाज करता रहा, मगर मेरा दिल बुरी तरह बेचैन रहने लगा था। रातों को भी मैं सोने की कोशिश करता, मगर मुझे नींद नहीं आती थी। एक रात सोया तो ख्वाब में देखा कि मेरी बीवी एक कोठरी में बंद थी और कोठरी में हर जगह आग लगी हुई थी। मेरी बीवी बहुत परेशान सी रो रही थी, मगर कुछ बोल नहीं पा रही थी। लेकिन उसकी बेबसी मुझे महसूस हो रही थी और उसी वक्त मेरी आंख खुल गई। आंख खुली तो मेरा पूरा वजूद पसीने से तर था और मैं बुरी तरह कांप रहा था। मैं कितनी देर बिस्तर पर सर पकड़कर बैठा रहा। मेरी बीवी तो बहुत नेक और अल्लाह वाली औरत थी। मुझे लगा कि मैं सारा दिन अपनी बीवी की कब्र के बारे में सोचता रहा हूँ, इसलिए मुझे ये ख्वाब आया है। मैं उस ख्वाब को सुबह होने तक भूल गया और जिंदगी के मामूलात में उलझ गया। मगर अगले रोज मैं कब्र पर गया तो वही दो कुत्ते फिर से कब्र पर बैठे हुए थे। उन्हें देखकर मुझे अपना ख्वाब याद आ गया और मैंने बिना सोचे समझे उन्हें मारते हुए वहां से भगाया। मगर जब रात को सोया तो फिर से वही ख्वाब नजर आया। इस बार मेरी बीवी आग और धुएं की वजह से बेहाल सी कोठरी में गिरी पड़ी थी और मैं बाहर खड़ा सब देख रहा था। मेरी आंख खुली तो मुझे बेहद परेशानी हुई। मैं समझ नहीं पा रहा था कि इस मामले की गहराई तक कैसे जाऊं। मैं अगले रोज सुबह सुबह मस्जिद चला गया और इमाम साहब को अपनी परेशानी बताई। पहले तो इमाम साहब ने दो कुत्तों की बात सुनकर मुझे यही समझाया कि वो जानवर है जो नासमझी में ऐसी हरकत कर रहे हैं। तुम चंद रोज के लिए कुछ कांटेदार झाड़ियां काट कर अपनी बीवी की कब्र पर फैला दो ताकि जानवर वहां तक ना पहुंच पाए। मगर जब मैंने अपने ख्वाब का जिक्र किया तो इमाम साहब ने चौंक कर मुझे देखा। मुसलसल 2 रातों से एक ही ख्वाब के आने का सुनकर इमाम साहब भी सोच में मुब्तला हो गए और बोले कि ख्वाब 2 तरह के होते हैं, एक शैतान की तरफ से और एक अल्लाह की तरफ से होता है। इमाम साहब बोले कि हो सकता है ये ख्वाब अल्लाह ताला की तरफ से इशारा हो या फिर शैतान तुम्हें बहका रहा है, इसलिए तुम एक रात मजीद इंतजार करो। अगर आज रात भी वही ख्वाब आया तो फिर मेरे पास आना, मैं तब तक इस मसले का हल सोचता हूँ। मैं वापस घर लौट आया था। इमाम साहब की बात सुनकर मुझे तसल्ली हो गई थी। मैंने मुलाजमत पर जाने की तैयारी की और बच्चों को तैयार करके स्कूल छोड़ने चला गया। मेरे दिमाग में अपनी मरहुमा बीवी का ख्याल ठहर गया था। मैं दिल ही दिल में दुआ कर रहा था कि वो ख्वाब शैतान का बहकावा ही हो, क्योंकि किसी अपने की कब्र को खोदना कोई आसान काम नहीं होता। मैं नहीं चाहता था कि मेरी बीवी की आखिरी आरामगाह की तोड़फोड़ की जाए। मेरे लिए तो उन दो कुत्तों का वहां आकर भौंकना और रोना और फिर कब्र की खुदाई की कोशिश करना भी नाकाबिले बर्दाश्त था। मगर उस रात में सोया तो मुझे फिर से वही ख्वाब आया था। मेरा दिल अजियत से बढ़ गया था कि मेरी बीवी कब्र में कोई मुश्किल झेल रही है। हालांकि मैंने तीनों बार ख्वाब में वाज़ेह तौर पर यही देखा था कि वो आग मेरी बीवी के वजूद को नुकसान नहीं दे रही, मगर वो आग मेरी बीवी के अतराफ में फैली होती है, उसे परेशान जरूर कर रही थी। और यही बात अब जागने के बाद मैं समझ नहीं पा रहा था। मेरी बीवी नेक औरत थी, एक पीर घराने से ताल्लुक रखती थी।
اس نے کبھی کسی غیر مرد کو نہیں دیکھا تھا۔ میں نے شادی کے بعد اسے کبھی نماز چھوڑتے نہیں دیکھا تھا۔ اس نے بچوں کو بھی اسلامی تعلیمات دی تھی اور میرے ساتھ بھی بہت وفادار تھی۔ پھر نہ جانے کیوں اس کو قبر میں سکون نہیں تھا۔ میں تیسری بار خواب دیکھ کر اتنا بے چین ہوا کہ میں صبح تک جاگتا رہا تھا۔ صبح کی آذانیں ہوئی تو میں جلدی سے اٹھا اور وضو کر کے مسجد کی طرف روانہ ہو گیا۔ میں نے نماز ادا کی اور امام صاحب کے فارغ ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ نمازی اٹھ کر جانے لگے تو میں اٹھ کر امام صاحب کے پاس چلا گیا۔ میں بولا کہ امام صاحب، میں نے رات پھر سے وہی خواب دیکھا ہے۔ میں بے چینی سے امام صاحب سے بولا کہ وہ مجھے کوئی حل بتائیں تاکہ میری بیوی اپنی قبر میں سکون سے سوئے اور مجھے بھی وہ خواب تنگ نہ کرے۔ امام صاحب گہری سانس بھر کر بولے کہ اس کا اب آخری حل یہی ہے کہ قبر کھول کر دیکھا جائے۔ وہ بولے کہ اگر خدا نہ خواستہ قبر میں موجود مردے پر اللہ کا عذاب آیا ہوا ہے تو ہم چاہ کر بھی قبر نہیں کھول پائیں گے، کیونکہ ہمیں اللہ کی طرف سے اجازت نہیں ملے گی۔ لیکن اگر کوئی اور وجہ ہوگی تو ہم قبر کھول کر دیکھ لیں گے اور پھر شاید کوئی حل بھی نظر آ جائے۔ امام صاحب کی بات نے میرے رونگٹے کھڑے کر دیے تھے۔ اپنی بیوی پر اللہ کی طرف سے نازل ہوئے عذاب کا میں امام صاحب کے ساتھ قبرستان کی طرف بڑھا تو میری ٹانگیں کانپ رہی تھی اور میں اللہ سے بار بار دعا کر رہا تھا کہ میری بیوی کی قبر میں کوئی اور مسئلہ ہو مگر اللہ کا عذاب نہ ہو۔ میں نے امام صاحب کو بتایا کہ میری بیوی بہت نیک تھی، اس پر اللہ کا عذاب نہیں آ سکتا، اس نے تو ساری زندگی فلاحی کام کیے ہیں، اس کے والد بھی بہت نیک تھے۔ امام صاحب بولے کہ دلوں کا راز صرف اللہ جانتا ہے اور اللہ بڑے سے بڑا گناہ معاف کر دینے والا ہے، وہ غفور الرحیم بھی ہے اور اللہ تعالیٰ چھوٹے سے گناہ پر سخت پکڑ کرنے والا بھی ہے۔ اس لیے انسان کو کہا جاتا ہے کہ ہمیشہ سنبھل کر رہے، چھوٹے سے چھوٹا گناہ جس سے بچ سکتا ہے بچے، چاہے وہ گناہ اس کی نظر میں بے ضرر سا ہو، کیا خبر وہ اللہ کو سخت ناپسند ہو۔ میں خوف میں مبتلا امام صاحب کے ساتھ قبرستان پہنچا تو آج بھی وہی دو کتے مجھے دیکھ کر پھر سے بھونکتے ہوئے میری بیوی کی قبر کو کھودنے لگے تھے۔ میں انہیں بھگانے کے لیے آگے ہوا تو امام صاحب نے کہا، ان کو مارنا مت، ہو سکتا ہے ان کو اللہ یہ سب کرنے کا حکم دے رہا ہو، اس لیے آرام سے ان کو ہٹاؤ اور جس جگہ کو یہ کھود رہے ہیں پہلے وہی جگہ کھود کر دیکھو۔ امام صاحب کی بات پر میں ٹھٹک گیا اور سر ہلا کر آگے بڑھا۔ میں نے کتوں کو ہٹا کر ان کتوں کی نشان لگی جگہ پر مٹی ہٹانا شروع کی تو وہ کتے بھی آرام سے ایک طرف بیٹھ گئے تھے۔ میں دل میں درود شریف پڑھ کر ورد کرتا جب میں اسی جگہ کی گہرائی پر پہنچا تو مجھے جھٹکا لگا۔ وہ منظر دیکھ کر میرا کلیجہ پھٹ گیا تھا۔ میں چیخ مار کر قبر سے دور ہو گیا۔ امام صاحب جو پیچھے ہی کھڑے ہوئے تھے قدم بڑھا کر آگے ہوئے اور قبر میں بنے اس گڑھے میں جھانکنے لگے۔ امام صاحب بے ساختہ استغفار کا ورد کرنے لگے تھے جبکہ میں بچوں کی طرح رو پڑا تھا۔ مجھے یہی غم کھائے جا رہا تھا کہ میری بیوی اتنی اذیت جھیلتی رہی تھی پر مجھے کچھ خبر ہی نہیں ہوئی تھی۔ میں غم سے روتا جا رہا تھا جبکہ امام صاحب کا جسم کانپ رہا تھا۔ اس روز میں نے جو اپنی مرحومہ بیوی کی قبر میں دیکھا تھا وہ میری زندگی کا سب سے بھیانک منظر تھا۔ زندگی بھر اپنے گھر والوں کو آرام و سکون بھرا بستر دینے والے لوگ اپنے پیاروں کی موت کے بعد کتنے بے بس ہو جاتے ہیں۔ میں بھی ان کتوں کو دیکھ رہا تھا جو مجھے پہلے روز سے اشارہ دینے کی کوشش کر رہے تھے مگر میں الٹا ان کو ہی مار کر بھگا دیتا تھا، مگر وہ ناسمجھ جانور پھر بھی میری مدد کرنا چاہتے تھے۔ مولوی صاحب نے مجھے دیکھ کر پوچھا، کیا تم نے کبھی محسوس کیا کہ کسی نے تمہاری بیوی کی قبر کھود کر یہ حرکت کی ہے؟ میں نے امام صاحب کو بتایا، میں روزانہ بلا ناغہ اپنی بیوی کی قبر پر آ رہا ہوں مگر میں نے اس قبر پر کوئی تبدیلی نہیں دیکھی تھی سوائے ان کتوں کے، مگر میں انہیں بھی یہاں سے بھگا دیتا تھا۔ میری بات پر امام صاحب حیران ہونے لگے اور بولے کہ ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ قبر کھودے بغیر یہ سب کیا گیا ہو۔ جو حرکت تمہاری بیوی کے ساتھ قبر میں کی گئی ہے اس کے لیے قبر کھودنا تو ضروری ہے۔ اچانک امام صاحب بولے کہ تم نے اپنی بیوی کو اپنی نگرانی میں قبر میں اتارا تھا۔ ان کے سوال پر میں نے ہاں میں سر ہلایا اور کہا کہ میں چاہے جتنا بھی غم زدہ تھا مگر جب میری بیوی کو قبر میں اتارا جا رہا تھا میں وہاں موجود تھا، اس لیے اس کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ تب یہ حرکت کر دی گئی تھی۔
امام صاحب نے مجھے اسی وقت پولیس کو بلانے کا کہا تھا۔ میں نے اسی وقت پولیس کو بلا کر یہ سارا معاملہ ان کے حوالے کر دیا۔ میرا تو رو رو کر برا حال تھا۔ ایس پی صاحب مجھے تسلی دے رہے تھے۔ پولیس نے گورکھن سے تفتیش کی اور پھر پولیس کے 16 اہلکار سادہ کپڑوں میں قبرستان کی نگرانی کرنے لگے تھے۔ مسلسل 12 دن کی نگرانی کے بعد میری بیوی کے مجرم پکڑے گئے تھے۔ اس روز کچھ لوگ ایک عورت کا جنازہ لے کر آئے تو اسی رات قبرستان میں آئے تھے اور اسی نئی قبر کو کھودنے لگے تھے۔ پولیس اہلکار جو قبرستان میں چھپے ہوئے تھے انہوں نے ان لوگوں کو پکڑ لیا تھا۔ یوں وہ مجرم پکڑے گئے تھے۔ پولیس والوں نے مجھے تسلی دی کہ اب قبرستان میں کوئی ایسی حرکت نہیں ہوگی، مگر مجھے پھر بھی سکون نہیں آ رہا تھا اور میں بلا ناغہ روز اپنی بیوی کی قبر پر جاتا، اسے اچھی طرح سے دیکھتا اور پوری قبر کو ٹٹولتا تھا کہ کہیں دوبارہ اس کے ساتھ ویسی حرکت نہ ہو جائے۔ میرے اندر کا خوف ختم نہیں ہو رہا تھا۔ مجھے ہر وقت وہم ستانے لگا کہ کہیں دوبارہ سے میری بیوی کی قبر نہ کھودی گئی ہو۔ میں نے دوستوں سے بھی یہ بات کی اور بولا کہ جیسے ہم زندہ لوگوں کے ٹھکانوں پر کوئی نہ کوئی نگرانی پر چوکیدار مامور کیا جاتا ہے، اسی طرح قبرستان کے باہر بھی کسی کو موجود ہونا چاہیے تاکہ مرے ہوئے لوگ جو خود بے بس ہوتے ہیں ان کے ساتھ کوئی غلط حرکت نہ کرے۔ میرے دوست میری ذہنی کیفیت کو سمجھتے ہوئے ہاں میں سر ہلاتے رہے، مگر میں جانتا تھا کسی کو مجھ سے اتفاق نہیں تھا۔ لوگوں کو لگتا تھا کہ مرے ہوئے انسان اللہ کے حوالے ہو جاتے ہیں، اس لیے ان کی نگرانی یا حفاظت کی ذمہ داری ہم پر نہیں ہوتی۔ شاید یہی سچ تھا، مگر اب جو حالات پیدا کر دیے گئے تھے اس پر مجھے یہی لگتا تھا کہ ہمیں قبر کی بھی حفاظت کرنی چاہیے۔ میری حالت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی۔ میں نے ایک روز اپنے گھر میں کام کرنے والی بوڑھی ملازمہ سے بھی پوچھ لیا، کیا آپ نے کبھی قبروں کے بارے میں یہ بات سنی ہے کہ ان میں کوئی خون کے پتلے رکھے ہوئے ہوں یا کچھ ایسا جسے دیکھ کر انسان ڈر جائے؟ میرے اس عجیب سوال پر وہ بوڑھی ٹھٹک گئی تھی۔ وہ خوف زدہ سی توبہ کرتے ہوئے بولی کہ آپ کیا بول رہے ہیں بیٹا، میں نے تو ایسا کبھی نہیں سنا۔ قبر میں بھلا کون انسان ہاتھ ڈال سکتا ہے؟ اس عورت کی سادہ سی بات پر میں چپ ہو کر رہ گیا تھا۔ میں جانتا تھا کوئی بھی میری بات پر یقین نہیں کرے گا۔ عام حالات میں بھی اس بات کو مذاق سمجھتا تھا، مگر اب میں جانتا تھا کہ ایسا بھی ہوتا ہے، کیونکہ میں نے اپنی بیوی کی قبر میں نہایت چھوٹے چھوٹے 2-3 پتلے دیکھے تھے جن پر خون لگا ہوا تھا اور بڑی بڑی سوئیاں چبھوئی ہوئی تھی۔ نہ جانے وہ پتلے میری بیوی کی قبر میں ان 2 مجرموں نے کیوں رکھے تھے، مگر ان پتلوں کی وجہ سے میری بیوی اپنی قبر میں بے چین پڑی ہوئی تھی۔ میں نے امام صاحب کی مدد سے وہ پتلے تو نکال لیے تھے، مگر میری اندر کی بے چینی ختم نہیں ہو رہی تھی۔ مجھے رہ رہ کر یہی افسوس ہو رہا تھا کہ اگر 2 کتے قبر کھودنے کی کوشش نہ کرتے اور مجھے اشارہ نہ دیتے تو شاید میں کبھی نہ سمجھ سکتا، اور اگر مجھے خواب نہ آتا تو میں شاید کبھی قبر کھولنے کی ہمت نہ کر پاتا۔ قبر کا وہ منظر میرے لیے اتنا اذیتناک تھا کہ میں نے اپنا دماغ جتنا بھی لگانے کی کوشش کی، مگر میری آنکھوں سے وہ بھیانک منظر نہیں جا رہا تھا۔ میں نے اپنی بیوی کی قبر کھودنے پر دیکھا تھا، میری بے چینی حد سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ میں پھر سے امام صاحب کے پاس گیا۔ امام صاحب اب مجھے پہچاننے لگے تھے۔ وہ مجھے دیکھ کر اپنے پاس بیٹھے دوسرے نمازیوں سے معذرت کرتے اٹھ کر میرے پاس آتے اور مجھے ایک طرف لے جاتے۔ امام صاحب نے نرمی سے مجھ سے پوچھا کہ کیا ہوا ہے، سب خیریت تو ہے نا؟ تم پریشان کیوں لگ رہے ہو؟ انہیں لگا تھا کہ میں پھر سے کسی پریشانی کا شکار ہو گیا ہوں۔ تب امام صاحب کے پوچھنے پر میں نے کہا کہ امام صاحب مجھے چین نہیں آ رہا، میں نے جب سے وہ منظر دیکھا ہے مجھے سکون نہیں مل رہا، میں راتوں کو سو نہیں پاتا، مجھے بار بار یہی لگتا ہے کہ کہیں کوئی میری بیوی کی قبر پر پھر سے وہ سب کر کے میری بیوی کو تکلیف نہ پہنچائے۔ ہمیں قبروں کی نگرانی کے لیے بھی کوئی چوکیدار رکھنا چاہیے۔ اس پر امام صاحب نرمی سے بولے کہ فکر مت کرو، دوبارہ ایسا نہیں ہوگا، اور قبرستان کی نگرانی یہی ہے کہ ہم اپنے پیاروں کی قبر پر جا کر روزانہ فاتحہ پڑھا کریں، قرآن پاک پڑھیں۔ قبروں کو لاوارث چھوڑ دینے والوں کا یہی حال ہوتا ہے۔ وہ بولے کہ تم بھی روزانہ اپنی مرحومہ بیوی کی قبر پر جاتے رہا کرو، پھر تمہاری بیوی کی قبر کو کوئی نہیں چھیڑے گا۔ پھر امام صاحب افسوس سے بولے، کیا کیا جائے، ہمارے مسلمانوں کی عقل کو زنگ لگ گیا ہے، وہ شرک میں مبتلا ہونے لگے ہیں۔ امام صاحب بولے کہ یہ سب کالا جادو کرنے والے ہی ایسی حرکات کرتے ہیں،
اور کالا جادو ہمارے اسلام میں سخت حرام ہے، اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس عمل کو شرک ٹھہرایا گیا ہے، اور شرک ایسا گناہ ہے جس کی بالکل کوئی معافی نہیں ہے۔ میں اس بات پر افسردہ سا ہو گیا تھا۔ کالا جادو تو ہمارے ہاں آج کل چھوٹے موٹے گھروں میں بہت عام ہو چکا ہے۔ کالا جادو کرنے والے اور کسی دوسرے کو تکلیف پہنچانے والے جب تویزات اور پتلے بنا کر دوسروں کی قبر میں رکھتے ہیں تو ان کے مردے کتنی بے چینی کا شکار ہوتے ہیں۔ ایسا کرنے والے لوگ کسی دوسرے کی تکلیف اور پریشانی کا بالکل خیال نہیں کرتے۔ وہ ایک ساتھ کئی لوگوں کو تکلیف پہنچا رہے ہوتے ہیں مگر انہیں پرواہ نہیں ہوتی۔ امام صاحب بولے کہ شاید ان کتوں نے ان دو گناہ گاروں کو تمہاری بیوی کی قبر کھود کر اس میں پتلے رکھتے دیکھ لیا تھا، اس لیے وہ بار بار قبر کو کھود کر تمہیں اشارہ دے رہے تھے۔ مگر کچھ لوگ تو ایسے ہوتے ہیں جن کی قبروں میں ساری زندگی تعویذ اور پتلے پڑے رہ جاتے ہیں، کبھی کسی کو خبر تک نہیں ہوتی، اور مردے اپنی قبروں میں ایسی چیزوں کی موجودگی کی وجہ سے بے سکونی کا شکار رہتے ہیں۔ امام صاحب نے مجھ سے کہا کہ تم خوش نصیب ہو کہ تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی اشارہ مل گیا تھا۔ میں نے روتے ہوئے امام صاحب سے کہا کہ میری بیوی بہت نیک تھی، اس لیے شاید اس کی بے چینی اور بے سکونی اللہ نے ختم کر دی ہے، مگر مجھے واقعی یہ بات شدت سے محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے تو اپنی بیوی کی قبر سے پتلے نکال لیے تھے، مگر بہت سے لوگوں کو خبر نہیں ہوتی کہ ان کی بیوی بیٹیوں اور ماؤں کی قبروں میں لوگ ایسے پتلے رکھ کر چلے جاتے ہوں گے۔ اس لیے اپنے پیاروں کی قبر پر جایا کریں، وہاں قرآن پاک کی تلاوت کیا کریں اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں، کیونکہ ہم سب نے اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔